Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Afahasibtum annama halaknakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Wa qala qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. میرے عزیز اور دوستو، اللہ جل شانہ من والہ نے اس دنیا کے اندر بڑے مختصر سے وقت کے واسطے مجھے اور آپ کو روانہ فرمایا ہے. ہمارا سفر ارواح عالم سے شروع ہوا اور اس کے بعد میں دنیا اور دنیا سے خبر اور خبر سے آخرت اور آخرت سے جنت اور جہنم، یہ لمبا سفر ہمارے درمیان میں ہے. اور دنیا کے مقام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر انسان کے لیے امتحان کی جگہ بنایا ہے. غریب ہے تو اس کا غربت میں امتحان لیا جا رہا ہے، امیر ہے تو امارت میں اس کا امتحان لیا جا رہا ہے، دیہاتی ہے تو دیہات میں رکھ کر اس کا امتحان لیا جا رہا ہے، شہری ہے تو اس کا شہر میں امتحان لیا جا رہا ہے، پڑھا لکھا ہے تو اس کا امتحان اس میں لیا جا رہا ہے، ان پڑھ ہے تو اس کا امتحان اس میں لیا جا رہا ہے، اور تاجر ہے تو تجارت میں اس کا امتحان لیا جا رہا ہے، اور ملازم ہے تو ملازمت میں اس کا امتحان لیا جا رہا ہے. بہرحال دنیا کے اعتبار سے جس انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں رکھا ہے اس میں رکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا امتحان لے رہے ہیں. تو یہاں ہم سب لوگ امتحان سے گزر رہے ہیں، ہمارا امتحان ہے. ہمارے اوپر جو حال بھی آ جائے، یہ حال ہمارے امتحان کے لیے ہے، اور ہمیں اس دنیا کے اندر امتحان دینا ہے. امتحان حال میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں اور امتحان کے دور سے گزر رہے ہیں. لیکن ایک سوال یہ ہے تھا، یہ ہوتا ہے کہ بچے سے ایک سال، بچے کو ایک سال پڑھایا جاتا ہے، اس کے بعد اس سے امتحان لیا جاتا ہے. پہلے پڑھایا جاتا ہے، اس کے بعد امتحان لیا جاتا ہے. کیا ہم کو بھی کوئی چیز پڑھائی گئی جس کا امتحان ہم سے لیا جا رہا ہے، یا بغیر پڑھائے ہم سے امتحان لیا جا رہا ہے؟ ہم بھی تو اس بات کو سوچیں، اپنے دل سے سوال کریں کہ ہمارا امتحان لیا جا رہا ہے تو آیا امتحان لینے سے پہلے بھی ہمیں کچھ پڑھایا گیا یا نہیں پڑھایا گیا؟ اگر نہیں پڑھایا گیا تو کیوں نہیں پڑھایا گیا، اور پڑھایا گیا تو کیا پڑھایا گیا؟ ہم امتحان حال میں، ہر آدمی امتحان دے رہا ہے، اور اس میں یہاں پر اس میں اس بات کی تیاری کرنا ہے کہ امتحان میں کامیاب ہو جائے. تو تمام بچوں کا امتحان پڑھانے کے بعد کیا جاتا ہے، تو ہم کو کیا پڑھایا گیا؟ ارواح عالم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت بڑا اجتماع منعقد کیا تھا، آج سے پہلے اتنا بڑا اجتماع نہیں ہوا تھا. ارواح عالم کے اندر ایک اجتماع ہوا تھا جس میں آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک اتنے انسان آنے والے ہیں، تمام کی روحیں جمع تھی. وہاں پر مسلمانوں کی روحیں بھی تھی، وہاں پر ہماری روحیں بھی تھی، وہاں پر علماء کی روحیں بھی تھی، وہاں پر شیوخ کی بھی روحیں تھی، وہاں پر انبیاء کی بھی روحیں تھی، وہاں رسولوں کی بھی روحیں تھی، وہاں پر اللہ کے فرمانبرداروں کی بھی روحیں تھی، اللہ کے نافرمانوں کی بھی روحیں تھی. گویا آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک جتنے انسان آنے والے ہیں، چاہے اللہ کو ماننے والے ہوں یا اللہ کا انکار کرنے والے ہوں یا خدائی کا دعویٰ کرنے والے ہوں، تمام کی روحیں وہاں پر جمع تھی. تو وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک سوال کیا تھا. سوال کرنے والی ذات اللہ کی، جواب دینے والی ذات وہ سارے انسانوں کی روحیں. سوال کیا تھا؟ اتنا بڑا اجتماع کہ ساری روحیں وہاں پر جمع ہیں، اور ان تمام روحوں کے درمیان میں گویا ایک سوال کیا جا رہا ہے، اور سوال کرنے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. اتنا بڑا قادر مطلق بادشاہ، اور وہ اس بات کا سوال کرنے والا ہے ساری روحوں سے. فرمایا سوال کیا گیا. کیا سوال کیا گیا؟
کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب کی روحوں سے ایک ہی سوال، دنیا میں کوئی سوال جواب نہیں ہوگا، پھر خبر میں سوال جواب ہوگا۔ ایک سوال تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری روحوں سے قیامت کے میدان میں کیا، اور صرف ایک سوال یہ سارے انسانوں سے، چاہے دنیا میں آ کر وہ اللہ کو مانے یا اللہ کا انکار کرے، سب کی روحوں سے ایک ہی سوال ہوا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ یعنی یہ سوال کتنا اہم ہے، ایک ہی بات پوچھی جا رہی ہے، اور وہ بھی صرف یہ کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں۔ اس وقت میں قرآن پاک کی بیان یہ بات بیان کرتا ہے کہ ساری روحوں نے اس بات کا جواب دیا کہ قالوا بلا، بے شک آپ ہی ہمارے رب، بے شک آپ ہی ہمارے رب ہیں۔ یہ ایک سوال کر دیا گیا، اس کے بعد ایک بات دیگرے دنیا میں بھیج دیا گیا، آدم علیہ السلام سے سلسلہ شروع ہوا، قیامت تک آتا رہے گا۔ اب جب دنیا میں انسان کو اللہ نے بھیج دیا تو بار بار یاد دلایا کہ دیکھو تمہیں ایک سبق پڑھایا گیا تھا، بچوں کو ایک سال سبق پڑھایا جاتا ہے، اس کے بعد امتحان دیا جاتا ہے، تمہیں ایک سبق پڑھایا گیا تھا اور ایک سوال کیا گیا تھا، اس کا تم نے جواب دیا۔ اب دنیا میں آنے کے بعد میں اس کی تیاری کرو، پھر خبر میں جانے کے بعد پھر یہ سوال ہونے والا ہے، خبر میں جاتے ہی پہلا جو سوال ہوگا، وہاں سوال ہوا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ ہم سب نے اس بات کا جواب دیا بے شک قالوا بلا، آپ ہی ہمارے رب ہیں، اور خبر میں جانے کے بعد پھر پہلا سوال یہی ہونے والا ہے کہ من ربک، بتا دے رب کون؟ سوال وہی، پھر وہی سوال۔ بعض آدمی سے بات کے اندر قبر میں ایک سوال کی بات آئی ہے، لیکن اس کی وجہ سے ہم انہیں حدیث میں انداز نہیں کر سکتے جن میں تین سوالوں کا تذکرہ ہے، اس میں تطبیق کیا ہے؟ وہ احادیث بھی صحیح، یہ حدیث بھی صحیح، جن احادیث میں تین سوالوں کا تذکرہ آیا ہے خبر میں، کہ پہلا سوال ہوگا بتا تیرا رب کون ہے، دوسرا سوال ہوگا تیرا دین کیا ہے، اور تیسرا سوال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نورانی چہرے کو بتایا جائے گا اور کہا جائے گا کہ بتا تو ان کے بارے میں دنیا میں کیا کہتا تھا، تین سوال۔ اور بعض حدیث میں بلکہ بخاری شریف کی حدیث میں ایک ہی سوال، تو ایک سوال مانے یا تین سوال، بات بات تو تینوں پڑے گا، یہ صحیح وہ غلط ہم نہیں کہہ سکتے، یہ حدیث سے پاک ہے، اگر انکار کر دیا جائے تو آدمی کب تک پہنچ جائے۔ تو دوسری بڑی بڑی احادیثی کتابوں میں تین سوال جواب آ گئے، تو پہلا سوال قیامت کے میدان میں ایک ہی ارواح عالم میں ایک کیا گیا تھا کہ بتاؤ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قبر کے اندر جانے کے بعد میں وہی سوال پھر اس سے دہرایا جائے گا کہ بتا تیرا رب کون ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں اس سوال کے جواب کو بار بار یاد دلایا ہے، بار بار یاد دلایا ہے۔ قرآن کھولتے ہی پہلی سورہ فاتحہ اس کے اندر پڑھے آپ، الحمدللہ رب العالمین، بے پناہ صفات کا اللہ مالک ہے، لیکن جس صفت کا تذکرہ فرمایا کہ سارے عالموں کا رب اللہ ہے، تعریف اسی کے لیے سارے عالموں کا رب ہے، ارواح عالم میں جس رب کا تذکرہ کیا گیا، قرآن پاک کو کھولا گیا، تو پہلی آیت الحمدللہ رب العالمین، کہ جو ارواح عالم میں تم نے کہا تھا کہ میرا رب اللہ ہے، قرآن کھولو تو پہلی آیت یہی کہ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف عزت اللہ کے لیے جو سارے عالموں کا رب ہے۔ رب کے علاوہ کوئی اور صفت ہو سکتی تھی، لیکن اللہ نے اسی بات کو یاد دلایا، قرآن پاک پڑھتے جاؤ پڑھتے جاؤ، وہ خدا ہے، ہم بندے ہیں، ہم عاجز ہیں، ان کے ساری جب خدا کے سامنے کرتے ہیں تو اللہ نے بار بار کہا ربنا آتینا، ربنا ظلمنا، ربنا لا تزغ قلوبنا، ربنا آتینا ما وعدتنا، کتنے دعائیں ہیں جس کے اندر اللہ نے بار بار یہ بات یاد دلائی کہ اس رب ہونے کو یاد کرو جس کا تم نے اقرار کیا ہے۔ ابھی نماز کے لیے آدمی آ کر کھڑا ہو جائے، مسجد میں پڑھے، گھر میں پڑھے،
काबतुल्लाह में पढ़े, मदीने मुनव्वरा के अंदर पढ़े, गुम्मद खिजरा के सामने पढ़े, फर्ज पढ़े, नफिल पढ़े, कजा पढ़े, अदा पढ़े, सलात हजात पढ़े, कोई नमाज पढ़े, नमाज पढ़ते ही नियत बांध लिया तो सबसे पहले पढ़ रहा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। उसी बात को याद दिलाया कि अरवाह आलम के अंदर तुम सब ने कहा था कि आलू बना के रब ने जैसे रुकू किया सुभान रब्बी अजीम, यहां भी रब का तज़किरा, फिर सजदा किया सुभान रब्बी अला, सुभान रब्बी अला, सुभान रब्बी अला, खुदा ने अपने रब होने का तज़किरा फरमाया। अब यहां से जब दुनिया से खबर में जाएगा तो वहां जाने के बाद सबसे पहला जो सवाल होगा, बता तेरा रब कौन है, बता तेरा रब कौन है जिसने उस वादे को याद रखा और उसके मुताबिक दुनिया में अपनी जिंदगी को गुजारा। अल्लाह फरमाते हैं फहसिब तुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन, कि हमने तुम्हें दुनिया में बेकार वापस पैदा नहीं किया, क्या तुम हमारे पास वापस नहीं आओगे। अरवाह आलम में एक सवाल, कब्र में तीन सवाल, कियामत के मैदान में पांच सवाल। कियामत के दिन किसी शख्स के कदम उस वक्त मैदान कियामत से नहीं हट सकते जब तक ये पांच सवालों का जवाब न दे दे। हर एक से पांच सवाल किए जाएंगे, बता अपनी जिंदगी कहां पर खर्च की, बता जवानी को कहां लगाया, बता माल कहां से कमाया, बता माल कहां पर खर्च किया, बता तेरे को जो इल्म था उस इल्म के अंदर क्या अमल किया। कोई शख्स कियामत के मैदान से नहीं हट सकेगा जब तक इन पांच सवालों का जवाब न दे। एक सवाल अल्लाह ने अरवाह आलम में किया था, अभी दुनिया में भेजा तो बार बार उसको याद दिलाया और खबर में जाने के बाद में फिर तीन सवाल करेगा, बताते रब कौन है। अच्छा ये एक सवाल जरूरी है, बाकी दो सवाल है, ये दो सवाल है क्यों, मानना तो पड़ेगा, वो भी हदीस में, ये भी हदीस में। ये बात नहीं कही जा सकती कि सर एक सवाल है इसलिए दो सवाल, ये गलत है क्योंकि हदीस का इनकार तक पहुंचाता है, वो भी हदीस है, वो भी हुसन का इशाद है, तो इसमें तदबीर क्या है। तीन सवाल होंगे तो क्यों होंगे, एक सवाल काफी था, लेकिन तीन सवाल होंगे। पहला सवाल होगा बता तेरा रब कौन है, बता तेरा रब कौन है, अल्लाह उसके रसूल और दीन, ये सारी चीजें हैं हमारे पास, लेकिन पहला सवाल जो हो रहा है बता कि तेरा रब कौन है। जिसने अल्लाह को रब माना होगा कहेगा रब्बी अल्लाह मेरा रब अल्लाह है, और जिसने दुनिया में अल्लाह को बुला दिया होगा, ख्वाहिशात नफसानी को अपना खुदा बना दिया होगा और उसी के पीछे ख्वाहिशात के पीछे अपनी जिंदगी गुजारी होगी, कब्र में कहेगा ला अदरी ला अदरी ला। तो पहले सवाल में इस बात का फैसला होगा कि ये ईमान वाला है कि नहीं माने। जवाब दे दिया मेरा रब अल्लाह है, मतलब ये ईमान वाला है। जवाब दे दिया ला अदरी, पहला सवाल में फैसला हो गया कि ये ईमान वाला नहीं। अब अगर ये जवाब दे दिया कि मैं मेरा रब अल्लाह है तो पता चल गया ये ईमान वाला है। अब उससे ये दूसरा सवाल होगा कि बता तेरा दीन क्या है। अगर यहां पर दीन को इख्तियार किया होगा तो जवाब देगा मेरा दीन इस्लाम है। ईमान वाला है लेकिन दीन को नजरअंदाज कर दिया, इस्लाम को नजरअंदाज कर दिया, दीन को पसे पुट डाल दिया, शरीयत को छोड़ दिया, तरीकत को नजरअंदाज कर दिया, मनमानी जिंदगी गुजारा, इस्लाम के तरीकों पे आपको नहीं चला है, तो भी यहां पर इसकी जुबान से इस्लाम नहीं निकलेगा, ला अदरी ला अदरी ला अदरी निकलेगा। ईमान वाला तो था लेकिन इस्लाम पर जिंदगी नहीं गुजारी, इसलिए यह भी खारी। अब तीसरा सवाल उस शख्स से किया जाएगा वह जो पहले सवाल का भी जवाब दे दिया, दूसरे सवाल का भी जवाब दे दिया, ये ईमान वाला भी है, दीन पर चलने वाला भी है, ये काफी नहीं। तीसरे सवाल की अहमियत इससे इसलिए बहुत ज्यादा है कि ये दो चीजें काफी नहीं, कि ईमान का भी जवाब दे दिया कि मेरा रब अल्लाह है और मेरा दीन इस्लाम है, लेकिन ये सब रहने के बावजूद अगर इसके अकायद सही नहीं थे तो तीसरे सवाल में अटक जाएगा। दो दर्जे कामयाब हो गया,
لیکن تیسرے میں رک جائے گا جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نورانی چہرے کو بتایا جائے گا کہ بتا تو ان کے بارے میں دنیا میں کیا کہتا تھا. اگر واقعی کہتا تھا کہ میرے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, ان کے لیے تو میری جان مال بھی بچے سب کچھ قربان ہیں, ان کی محبت تو میرے قلب میں اعلیٰ اعلیٰ سب سے زیادہ ہے, میں دنیا میں سب سے زیادہ کسی کو چاہتا ہوں تو میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہتا ہوں, محبتوں سے اس کا قلب لبریز ہوگا اور محبتوں سے اس کا دل بھرا ہوا ہوگا اور اسے قلب کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بات چال و شوکت عظمت محبت قدر منزلت یہ سب کچھ ہوگی. تو جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نورانی چہرے کو دیکھے گا وہ یوں کہے گا کہ یہ تو میرے پیارے آقا خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے. جب اس بات کا جواب دے گا تو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوگا کہ اس کی خبر کو جنت کا باب بنا دیا. تو ہر ایمان والے کے لیے ضروری ہے ایمان کے بعد اسلام کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدہ اور محبت, یہ بہت بنیادی بات ہے. اور یہ نہ ہونے کی وجہ سے آپ کی میرے دوست کو تیسرے مسئلے پر اٹک جائے گا تو پھر آخر کی زندگی تباہ و برباد ہونے کے امکانات پیدا ہو جائیں گے. اس لیے خانقاہوں کے ذریعے سے خانقاہ محمدی کے ذریعے سے اس بات کا پیغام کیا جاتا ہے جہاں اللہ کو مانتے ہیں جہاں دین اسلام پر چلتے ہیں وہیں پر اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ساری کائنات دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ قلب کے اندر ہونا ضروری ہے. جہاں اللہ کو مان لیں اللہ کے رسول کو مان لیں, اللہ کو ماننا اللہ کی ماننا, اللہ کے رسول کو ماننا اللہ کے رسول کی ماننا. ابھی وہ مشہور و معروف حدیث پاک کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات ارشاد فرما دی کہ میں تمہارے درمیان میں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, ایک فرمایا قرآن پاک اور دوسرے اہل بیت, ان کی محبت یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والوں کی محبت, پنڈت پاک کی محبت, یہ عقائد اور ایمانیات میں سے اس میں کمزوری آ گئی تو سارا دین متاثر ہو جائے گا. یہ چیز متاثر ہونے پائے ان چیزوں کے ساتھ میں سارا دین سارا ایمان روح پرور بنے گا, اور یہ چیز کمزور پڑ جائے تو سارا دین کمزور پڑ جائے گا. اسی لیے فرمایا دو چیزیں تمہارے درمیان میں چھوڑ کر جا رہا ہوں, ایک تو قرآن پاک اور دوسرے میرے اہل بیت, ان کی محبت تمہارے اندر میں ہو. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ماننا. اللہ نے قرآن پاک کے بارے میں قرآن پاک کے اندر فرمایا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, کہ قرآن پاک کو قرآن پاک کی جو اللہ کی رسی ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ میں پکڑ لو. مضبوطی کے ساتھ اللہ کی رسی کیا ہے؟ مفسر فرماتے ہیں کہ قرآن پاک ہے. بعض عارفین کا قول ہے کہ حبل اللہ اللہ کی رسی, آپ نے رسی کو دیکھا ہوگا کہ رسی گندی بھی ہوتی ہے, دو رسیاں مل کر اس کو گوندتے ہیں ایک رسی بنتی ہے. وہ رسی جو ہوتی ہے دو رسیاں مل کر اس کو ایسا گوندتے ہیں, گوندنے کے بعد اس کو ایک رسی مضبوط رسی بناتے ہیں. بعض عارفین فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ, کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ میں پکڑ لو. اللہ کی رسی قرآن پاک یہ ہاتھوں سے چھوٹ سکتی ہے لیکن ٹوٹ نہیں سکتی ہے, اتنی مضبوط ہے, کیونکہ اس میں دو گاٹھ ہے. وہ رسی نہیں جو کمزور ٹوٹ جائے بلکہ اس کو دو رسیوں سے ملا کر گاٹھ کر بنایا گیا ہے. اور فرمایا کہ یہ دو گاٹھ جو ہے دو انداز سے جو بنا گیا یہ ہے کیا؟ حبل اللہ عام رسی کو نہیں کہتے, حبل اللہ حبل جو کہتے ہیں اس رسی کو کہتے ہیں جو پیچ دار ہو گاٹ دار ہو جن کو بنا گیا ہو, حبل اس کو کہتے ہیں. تو وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ, کہ اللہ کی وہ رسی جو پیچ دار ہے گاٹ کے ساتھ میں ہے, اللہ کی رسی فرمایا قرآن پاک یہ اللہ کی رسی ہے. فرمایا کہ دو چیزیں کیا ہیں؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا کہ میں تمہارے درمیان میں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, قرآن پاک اور اہل بیت. فرمایا کہ اللہ کی رسی ہے قرآن پاک, حبل حبل کے اندر دو چیزیں قرآن پاک اور اہل بیت ہیں.
ان دو چیزوں کے ساتھ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت تک کے واسطے امت مسلمہ کو رسی دے دی حبل اللہ، کہ یہ اللہ کی رسی ہے، ایک طرف تو قرآن پاک ہو اور دوسری طرف اہل بیت کی محبت ہو، اس میں دونوں میں بھی کسی میں کمی آ جائے گی تو پھر میرے دوست ہاتھ سے رسی کے چھوٹ جانے کا خدشہ ہے۔ اس لیے بعض اللہ والوں نے ایک قرآن پاک کی آیت ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، دنیا میں بات آ رہی پتا نہیں کہ بہترین اسوہ، بہترین طریقہ انسانیت کے لیے یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ، اسوہ کہتے ہیں طریقے کو، یعنی بہترین جو راستہ چلنے کے لیے ہے۔ قرآن پاک کہتا ہے کہ بہترین اسوہ اور طریقہ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، لیکن شریعت کے اندر دو چیزیں ہیں، ایک تو ہے شریعت اور دوسرے ہے طریقہ۔ شریعت ظاہری اعمال کو کہتے ہیں، نماز روزہ حج زکات جو کچھ ہے، اور طریقت اس کے باطن کو کہتے ہیں، کہ باطنی اعمال کو طریقت کہتے ہیں۔ ایک تو ایسے اسوہ اور طریقہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا، ایک اسوہ اور طریقہ تو یہ ہے کہ سامنے یہ نماز پڑھے تو حضور کا طریقہ کیا ہے، صدقہ کرے تو حضور کا طریقہ کیا ہے، مسجد میں آئے تو حضور کا طریقہ کیا ہے، کپڑے پہنے تو طریقہ کیا ہے، شادی کرے تو طریقہ کیا ہے، کاروبار کرے تو طریقہ کیا ہے۔ ایک اسوہ اور طریقہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پوری شریعت میں پھیلا ہوا ہے، اور بہترین اسوہ اور طریقہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ عارفین یہ فرماتے ہیں کہ ظاہری اعمال کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اور طریقہ، تو باطنی اعمال کے لیے کس کا اسوہ اور طریقہ؟ فرمایا کہ باطنی اعمال کے لیے بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اور طریقہ۔ ظاہری اعمال کے لیے جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اور طریقہ ضروری ہے، ایسے ہی باطنی اعمال کے اندر بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اور طریقہ، کیوں اس اسوہ اور طریقے کو بھی اختیار کرنے والے بن جائے۔ تو ظاہری اعتبار سے بھی، باطنی اعتبار سے بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اور طریقہ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ نماز ایسی پڑھیں گے جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھ کر بتائی ہے، لیکن نماز کے اندر کیفیات کے پیدا کرنے کی کوشش کریں گے جن کی طرف حضور نے متوجہ فرمایا ہے۔ اس لیے خالی نماز پڑھنا کافی نہیں ہے، ظاہری اسوہ کافی نہیں ہے، باطنی اسوہ، عقائد کا اسوہ، اسوہ کہ عقائد کے اندر کیا، جیسے ظاہری اسوہ کہ بھئی یہ فرض، یہ واجب، یہ سنت، یہ مستحب، نماز میں کتنے فرض ہیں، اتنے فرض ہیں، میں باریک بات نہیں کروں، موٹی بات کروں تاکہ سب کو سمجھ میں آ جائے، مذہب میں کتنے فرض ہیں، مسلم میں کتنے فرض ہیں، سب بولیں سنت کتنے، اتنے ہیں، مستحبات کتنے، اتنے ہیں، تو عقائد کا فرض کیا ہے؟ عقائد میں کوئی فرض ہے یا نہیں ہے؟ نماز کے فرائض ہمیں معلوم ہے، روزے کے فرائض ہمیں معلوم ہے، زکات کے فرائض کب فرض ہوتی ہے معلوم ہے۔ تو پھر جب اسوہ اور طریقہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، قرآن پاک نے اس بات کا اعلان کر دیا، تو ظاہری اعمال کے اندر اسوہ اور طریقہ ہم نے دیکھ لیا، ہاتھ یہاں باندھنا، انگلی ایسا رکھنا، نکاح ایسے رکھنا، سجدہ ایسے کرنا، یہاں یہ پڑھنا، یہاں یہ پڑھنا، یہ سارا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اور طریقہ، یہ تو اعمال کے اندر ہو گیا، لیکن طریقت کے اندر، عقائد کے اندر بھی کوئی فرض چیز ہے کہ نہیں؟ اگر ہم اپنے دل سے سوال کریں تو شاید بہت سو کا دل بات کہ اگر خاموش ہو جائے کہ آخر عقائد کے فرائض کیا ہے۔ شیخ عبدالحق محدی دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، شاہ ولی اللہ محدی دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، اور یہ ایسے بڑے لوگ ہیں کہ کوئی بھی عالم ان کے سامنے جیسے ان اعمال کے اسوہ طریقہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اختیار کرتے ہیں، تو عقائد کے اندر بھی کیا کوئی چیز فرض ہے؟ فرمایا اہل بیت سے محبت کہیں دھوکے میں نہ آنا کہ سنت ہے، کہیں یہ مستحب نہیں، فرمایا کہ اہل بیت سے محبت عقائد کا فرض ہے، اس کے بغیر آپ کی طرح صحیح نہیں۔ جیسے نماز کے فرائض، کیا ہوگا اگر فرض پورا نہیں کرے تو نماز ہوتی ٹوٹ جائے، وضو کے فرائض، ایک فرض چھوٹ جائے کیا ہوگا؟ نماز نہیں ہوگی، چاہے آپ مکے میں پڑھیں، گنبد خضرا کے سامنے پڑھیں، فرض آپ سے چھوٹ گیا، آپ نے چھوڑ دیا،
نظر نہیں ہوا نماز نہیں ہوگی. نماز کا کوئی فرض چھوڑ جائے نماز نہیں ہوگی. سجدہ سہو بھی نہیں کر سکتے. سجدہ سہو بھی صرف تک کے واجب ہے. واجب اگر سہوت نماز میں چھوڑ جائے تو سجدہ سہو کریں گے نماز ہو جائے گی. لیکن فرض ہو جائے تو فرض چھوڑ جائے نماز کا کوئی فرض چھوڑ جائے تو نماز دوہرائے بغیر کوئی چارے کاری نہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس میں اور طریقے کے اندر ظاہری اعتبار سے جو باتیں حضور نے فرما دی اس میں اگر ایک فرض چھوڑ جاتا ہے تو آدمی کعبۃ اللہ کے اندر بھی نماز پڑھے تو اس کی نماز نہیں ہوتی. نماز کو دوہرانا پڑے گا سجدہ سہو سے بھی نماز نہیں ہوگی کیونکہ فرض چھوڑ گیا ہے. باطنی اس پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا شیخ عبدالعظیم محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے قول کے مطابق کہ اہل بیت کی محبت یہ فرمایا یہ عقائد یہ سنت مستحب نہیں بلکہ یہ فرض ہے. اگر فرض ادا نہیں ہوگا تو عقائد ہی صحیح نہیں ہوں گے جب عقیدہ صحیح نہیں ہوگا تو پھر میرے کو دوست سمجھ لو اعمال کا جنازہ نکل جائے گا. اس لیے مسجد انوار مصطفیٰ خانقاہ محمدی کے ذریعے سے پیغام دیا جاتا ہے کہ جہاں ظاہری اسوہ طریقے میں اختیار کریں وہاں جو باطنی اسوہ ہے وہ طریقہ بھی ہمارے سامنے ہونا چاہیے. ایک تو یہ کہ جو اعمال کریں جو دین پر چلیں جس شریعت پر جس طرح شریعت پر اپنے آپ کو چلائیں اس کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ظاہری اسوہ اور طریقہ اس کے ساتھ ساتھ میں اپنی عقائد کی اصلاح کے ساتھ ان اعمال کے اس کیفیات کو پیدا کرنے کی کوشش کریں جو اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے ہیں. ایک اللہ والے پہنچے اپنے شیر کے پاس میں تو کہا کہ حضرت میرے دل کی تمنا کاش ہمارے دلوں میں بھی کبھی ایسی تمنا پیدا ہو جائے. اور یہ آتی ہے اس وقت جب کہ آدمی کا عقائد صحیح ہو جائے اور پھر وہ کیفیات کے پیدا کرنے کے لیے آدمی اپنے قدم بڑھانا شروع کرے اپنے شیر کی تربیت میں رہبری میں آگے بڑھتا چلا جائے تو پھر یہ وجدان اور یہ کیفیات بنتی جائے. فرمایا کہ حضرت میرے دل کی تمنا ہے بہت دنوں سے ایک تڑپ ہے. کہا کہ کیا؟ میں چاہتا ہوں کہ زندگی میں کوئی ایک نماز ایسی ہو جسے صاحب ایسی کوئی ایک نماز وہ بھی بہت بڑے اللہ والے اپنے شیخ کے پاس کہا کہ زندگی میں کوئی ایک نماز ایسی ہو جو صاحب ایسی نماز ہو. اور صحابہ کی نماز کیسی اگر اس کے تذکرے ہمارے سامنے آ جائے تو میرے دوست نے جب اللہ اکبر کہہ دیا ساری دنیا کو بول دیا دنیا کو پوری پیچھے ڈال دیا بس راز و نیاز اللہ کے ساتھ میں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ میں تعلق آیا بس اسی دنیا میں چلے. اسی لیے نمازی کو نماز کے ختم پر کہا گیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کیا مطلب سلام آدمی کب کرتا ہے؟ سلام آدمی کب کرتا ہے دوستوں کو؟ جو باہر سے آتا ہے تو سلام کرتا ہے. مطلب نماز ہی کہہ رہا کہ میں یہاں نہیں تھا تمہارے ساتھ ہی یہاں کھڑے ہوا نماز ہمارا نہیں میں کسی اور دنیا میں تھا ابھی آیا ہوں اس لیے السلام علیکم. ادھر کے مسلم اور امام صاحب نماز پڑھا رہے تو نیت کر رہے ادھر کے مسلم کو سلام دے السلام علیکم ورحمۃ اللہ سے. یعنی بھائی ابھی دوسری دنیا سے آ رہا ہوں کہاں سے آ رہے جیسے نیت بنا تھا اللہ اکبر پوری دنیا میں ہاتھوں میں پیچھے ڈال دیا اور بس خدا کے سامنے کھڑا ہوگا میں تھا خدا تھا جو خدا کے جلوے تھے وہ کمالا تھے کہاں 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 ہر ایک اپنی پرواز کے جمع سے تمہارے درمیان میں تو کھڑا ہوا تھا لیکن نہیں تھا السلام علیکم ورحمۃ اللہ میں ابھی آیا ہوں دوسری دنیا سے آیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ. باہر سے آدمی آتا ہے تو سلام کرتا ہے. ہر نمازی میں سبق سیکھا جائے نماز ایسی پڑھو کہ نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ تو نظر تو ہو دنیا میں لیکن باطنی سوال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے ان کمالات کا حاصل کرنے کی کوشش ہو. تو اللہ والے پہنچے اپنے شیخ کے پاس اور کہا کہ حضرت دل کی تمنا یہ ہے کہ کوئی نماز ایسی ہو جو صاحب ایسی ہو ایک آدھ نماز زندگی کے ایسی ہو. اللہ والوں کے دلوں میں بہت ایسی کیفیات آتی ہیں وہ یہ سوچتے کہ میں درود شریف ایسا پڑھوں کہ جو سب سے بہتر ہو. کوئی یوں کہتے حج میں ایسے کروں سب سے بہتر ہو. کوئی ایسے کہتے کوئی یوں سوچتے کہ میں کوئی اشعار ایسے لکھوں جو سب سے بہتر ہو. کئی واقعات ایسے ہیں. تو یہ صحابی پہنچے اپنے شیخ کے بعد کہ میں چاہتا ہوں کہ ایک نماز اللہ مجھے ایسی عنایت فرما دے کہ صاحب ایسی نماز پڑھو صاحب ایسی نماز. حضرت نے فرمایا کہ ٹھیک ہے آج ہم کیا ہوں ٹھیک ہے آج ہم مسلم کیا روکے. جب تحجد کی نماز کا وقت ہوا تو پوچھا احمد اٹھ گئے؟ کہا کہ یہ حضرت اٹھ گیا. حضرت نے ایک بات فرمائی کیا فرمایا؟ اللہ کے لیے وضو بنا
کوئی لمبی کھاری ہے ایک بار اللہ کے لیے وضو بنا لو. فرمایا میں اٹھا, جب حضرت نے فرمایا کہ اللہ کے لیے وضو بنا لو تو جیسے ہی وضو بنانے کے لیے گیا میری کیفیت کا عالم یہ ہوگا وضو بنا رہا ہوں آنکھوں سے آنسو جاری ہیں, دعائیں پڑھتے جا رہا ہوں سنت کے مطابق وضو کرتے جا رہا ہوں رو رہا ہوں. ہوا کچھ نہیں, روز تہجد پڑھتا تھا روز نماز پڑھتا تھا لیکن حضرت سے یہ بات میں نے کہہ دی, حضرت نے تہجد کو اٹھا کہا کہ اللہ کے لیے وضو بنا رہا ہوں, میری کیفیت ہی بدل گئی. ایک بول کے اندر وہ تاثیر تھی جو قلب کی دنیا کو بدل. کہا وضو بنانے کے بعد پھر حاضر ہو گیا, پوچھا کہ کیا احمد وضو بنا لیے, کہا کہ حضرت وضو بنا چکا ہوں. کہا کہ اللہ کے لیے دو رکعت نماز پڑھ. اس اللہ کے بولنے کا اتنا اثر میرے پر ہوا کہ جب سے نماز کی نیت باندھا میں کہاں مجھے خیال ہی نہیں رہا, سجدہ رکوع سب کرنے بعد سلام پھیرا. اس کے بعد کہا کہ آج تک زندگی کے اندر کبھی میں نے ایسی نماز نہیں پڑھی. حضرت کا صرف یہ کہنا کہ اللہ کے لیے وضو کر لو اللہ کے لیے نماز پڑھ لو, اس کا اثر اتنا زیادہ ہوا کہ ساری زندگی کی نمازیں ایک طرف اور یہ نماز ایک طرف, یہ ساری نمازیں تو بڑی نماز بھاری ہوگی. اس لیے میرے دوست بزرگ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا کہ دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیکار اور عبث نہیں پیدا فرمایا, بلکہ اس لیے پیدا فرمایا کہ زندگی گزارنا نہیں ہے بلکہ زندگی بنانا ہے. زندگی بنانا ہے, گزرنے کے اعتبار سے تو ہر ایک کی گزر جائے گی اور بنانے میں انسان کو محنت کوشش کرنا پڑے گا, اور جسم کو بنانا مقصود نہیں ہے بلکہ اصل قلب کے اوپر محنت کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. یہ قلب اتنا نورانی اور منور بن جائے کہ یہ خدا کا عرش قلب المومنین عرش اللہ, کہ مومن کا جو قلب ہوتا ہے وہ عرش کے معنی ہوتا ہے. میرے دوست کیفیات اور نورانیت انسان کے قلب میں جتنی زیادہ آتی جائیں گی روحانیت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا نوازے چلے جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان باتوں کو سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.